آئیے جس قومی ترانے سے اس مشاعرے کا آغاز ہوا، جس شاعر باکمال نے اس مشاعرے کی شروعات کی، جسے پورا ہندوستان ہی نہیں بلکہ دنیا کا ہر وہ خطہ جہاں اردو غزل سنی سمجھی جاتی ہے، دبئی، مسقط، ساؤتھ افریقہ، تمام ممالک کے سفر، اور وہاں بھی اسی محبتوں کے ساتھ سنا جاتا ہے جس طرح ابھی آپ سنیں گے اور قومی ترانہ ان سے سنا. آئیے بڑے ہی محبتوں کے ساتھ، ادب و احترام کے ساتھ میں دعوت کلام دینا چاہتا ہوں شرف نانپاروی صاحب کو اس شعر کے ساتھ کہ میری پتوار کی عظمت سے دنیا خوب واقف ہے، میری پتوار کی عظمت سے دنیا خوب واقف ہے، تھپیڑوں کے نشاں ہیں آج بھی رخسارے ساحل پر. آئیے جناب شرف نانپاروی صاحب کا آپ تالیوں کی گونج کے ساتھ استقبال کریں. جناب شرف نانپاروی، حاضرین کرام، سچ تو یہ ہے کہ جس شخصیت کو ہم آپ ساتھ سننا چاہتے ہیں، شاہد انجم صاحب، انشاءاللہ آپ حضرات محظوظ ہوں گے ان کی شاعری سن کر کے. ایک مطلب کچھ شعر میں اپنے شعری سفر سے چاہنا، ارشاد علی کی آنکھوں سے پھر برس گیا بادل گلال کا، آنکھوں سے پھر برس گیا بادل گلال کا، آنکھوں سے پھر برس گیا بادل گلال کا. موسم بہت حسین ہے تیرے خیال کا، موسم بہت حسین ہے تیرے خیال کا. عالم یہ شعر سنیں، وہ بھی محبتوں کی حدوں سے گزر گیا، وہ بھی محبتوں کی حدوں سے گزر گیا، میں نے بھی اس سے عشق کیا ہے کمال کا، اسی قبیل کا ایک شعر و ملاحظہ فرمائیں، کچھ ہنس تو یہاں اسی صدمے میں مر گئے. سنیے گا، شرکت کیجیے گا حضور. کچھ ہنس تو یہاں اسی صدمے میں مر گئے، ریشم الجھ گیا ہے محبت کے جال کا، ریشم الجھ گیا ہے محبت کے جال کا، ریشم الجھ گیا ہے محبت کے جال کا. اور غزل کا شعر، مشہور ہو گیا ہوں دیوانے کے نام سے، سبھی تحسیم صاحب تشریف فرما ہوں، تو اچھی غزل پیش کی انہوں نے. مشہور ہو گیا ہوں دیوانے کے نام سے، تم نے تو مجھ کو غم بھی دیا ہے کمال کا، تم نے بھائی غزل کی تاج پوشی ہو گئی بھائی، بہت بہت شکریہ حاضرین کرام. مشہور ہو گیا ہوں دیوانے کے نام سے، تم نے تو مجھ کو غم بھی دیا ہے کمال کا. فضل الرحمان انصاری صاحب تشریف لے آئے، میرا شعر ملاحظہ فرمائے، کس سے کروں گلاب کے لہجے میں گفتگو، کس سے کروں گلاب کے
لہجے میں گفتگو لاؤں کہاں سے کوئی تمہاری مثال کا لاؤں کہاں سے کوئی تمہاری مثال کا کہاں سے کوئی تمہاری مثال کا گھر میں خدا کے نام کی برکت ہے آج بھی گھر میں خدا کے نام کی برکت ہے آج بھی گھر میں خدا کے نام کی برکت ہے آج بھی یہ فائدہ ہوا ہمیں رزق حلال کا یہ فائدہ ہوا ہمیں بھائی تبلیغ ہو رہی بھائی واہ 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 گھر میں خدا کے نام کی برکت ہے آج بھی بھائی عبادت ہو رہی بھائی واہ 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 فائدہ ہوا ہمیں رزق حلال کا مقتا اس کے بعد انشاءاللہ آپ کی زحمت تمام وقت کافی ہو چکا ہے دشمن کی فوج اپنی جگہ ہے مگر شرف صدر دشمن کی فوج اپنی جگہ ہے مگر شرف دیکھا ہے ہم نے معجزہ مکڑی کے جال کا بہت بہت شکریہ میں پیش کرتا ہوں کیا تاریخ رقم کی ہے بھائی واہ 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 بہت بہت شکریہ گھر میں خدا کے نام کی برکت ہے آج بھی یہ فائدہ ہوا ہمیں رزق حلال کا یہ فائدہ ہوا ہمیں رزق حلال کا دشمن کی فوج اپنی جگہ ہے مگر شرف دیکھا ہے ہم نے معجزہ مکڑی کے جال کا دیکھا ہے ہم نے معجزہ مکڑی کے جال کا وہ بھی محبتوں کی حدوں سے گزر گیا میں نے بھی اس سے عشق کیا ہے شکریہ حاضرین اکرام کچھ مجبوریاں ہوتی ہیں ہمارے پاس 14 منٹ باقی ہیں اور چلو انشاءاللہ زندگی بھی پھر انشاءاللہ پیش کروں گا وقت کا میں بھی ایک مطلب پیش خدمت فرمائیں عشق ایک حادثہ نہ ہو جائے پنکج بھائی عشق ایک حادثہ نہ ہو جائے عشق ایک حادثہ نہ ہو جائے کوئی مل کر جدا نہ ہو جائے کوئی مل کر جدا نہ ہو جائے اور غزل کا شعر آپ کی خوبصورت سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں اس کے چہرے کو تکتا رہتا ہوں اس کے چہرے کو تکتا رہتا ہوں اس کے چہرے
آئینہ نہ ہو جائے، وہ میرا آئینہ، وہ میرا اس کے چہرے کو تکتا رہتا ہوں، وہ میرا آئینہ نہ ہو جائے۔ اور غزل کا شعر، میرے منصف تیری عدالت میں، میرے منصف تیری عدالت میں، میرے منصف تیری عدالت میں، پھر غلط فیصلہ نہ ہو جائے، پھر غلط فیصلہ نہ ہو جائے۔ اور آخری شعر غزل کا، اپنی دعاؤں سے طالب کو نواز دیجیے گا، کہ نیند چبھنے لگی ہے آنکھوں میں، نیند چبھنے لگی ہے آنکھوں میں، نیند چبھنے لگی ہے آنکھوں میں، زندگی رت جگا نہ ہو جائے، زندگی رت جگا نہ ہو جائے، اس کے چہرے کو تکتا رہتا ہوں، وہ میرا آئینہ۔ شکریہ۔